بندے کاریگری مکے مکو ببے ڈسے ٹھیک ہے نا وہ چپ کر وجے تو ڈسے ان بھلا منک میں پوچھو کہ یار اصل بندہ ہوئے تکڑا لاؤن والا ایکسپرٹ بندہ نا پیچھے تو تھی سکتی ہے نتا اساں چیک مے سارے بچے دے ویڈیو کر کے ترقی وے دودھ تے مار گئے